لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين
یہ عید کا موقع خوشی کا موقع ہے اور اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں اور آپ کو یہ فرحت اور مسرت کا دین عطا فرمایا ہے. لہذا یہ خوشی کس کے لیے ہے؟ کسی عربی شاعر نے اپنے اشعار کے جملوں میں ہمیں اور آپ کو ایک پیغام دینے کی کوشش کی ہے. کہا لیس العید لمن لبس الجدید. اے امت کے لوگوں، عید ان کے لیے نہیں ہے جو نیا لباس پہنے، نیا کپڑا زیب و تن کرے. اس کے لیے ہرگز ہرگز عید نہیں ہے. ولیکن العید، لیکن عید اس شخص کے لیے ہے، لمن خاف یوم الوعید یا لمن نجا یوم الوعید، قیامت کے دن سے جو نجات پالے اس کے لیے عید ہے. مسلمانوں، عید ان کے لیے ہے جنہوں نے رمضان المبارک کا روزہ رکھا. عید ان کے لیے ہے جنہوں نے قیام رمضان اور نماز تراویح کا اہتمام کیا. عید ان کے لیے ہے جس نے قرآن کی تلاوت کی، توبہ اور استغفار کیا، صدقہ و خیرات کیا، نوافل کا اہتمام کیا، دعا اور ذکر اذکار میں مصروف رہا. در حقیقت ان کے لیے عید ہے. اور یہ عید ہمیں اور آپ کو پیغام دے کر جا رہی ہے کہ امت مسلمہ کے لوگوں، جس طریقے سے تم نے رمضان المبارک کا عظیم مہینہ پایا، اس میں نماز کا اہتمام کیا، اس میں اپنے زبان میں کنٹرول کیا، اس میں تم نے کوئی برے الفاظ کا استعمال نہیں کیا، اللہ کو رضا مندی کرنے کے لیے، رب کی رضا کے لیے تم نے ہر چیز کو قربان کیا، یہ تمہیں تربیت مل گئی. اب دیگر ایام، تمہارے جو موت کے دیگر ایام بچے ہوئے ہیں، ان ایام میں بھی تم رمضان جیسے اپنے ایام کو گزارو. ایسا نہیں کہ رمضان المبارک کا مہینہ آیا، مسجد کی رونقیں بڑھ گئی، مسلیوں کی تعداد بڑھ گئی، اور روزہ رکھنے والے سے مسجد کو زینت آ گئی. ایسی بات نہیں ہے، بلکہ اس کے بعد جس طریقے سے تو نے رمضان المبارک کا روزہ رکھا، اسی طریقے سے اپنی زندگی کے آخری دن تک تم اللہ رب العالمین کو راضی کرو. اس شہنامی کو، تندرستی کو غنیمت سمجھو. بیماری آنے سے پہلے، کیونکہ بیماری آ جائے گی، پھر تم اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہ عمل نہیں کر سکتے ہو. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری چیز سنائی، اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے رمضان المبارک کے مہینے میں عبادت کا اہتمام کیا ہے. آپ کے اور ہماری زندگی کے آخری ایام تک اپنے رضا کے لیے ان تمام چیزوں کا اہتمام کریں. اور میں انہی کلمات کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں. آپ تمام لوگوں کا پھر سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں، مشکور اور مقبول ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سب کے آنے کو قبول فرمائے. اور اسی طریقے سے جو میڈیا والے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، پولیس محکمہ ہے ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے وقت نکالا اور ہمارے ساتھ ہمارے عید میں آ کر کے انہوں نے جو محنتیں کی ہیں، ان محنتوں کو دنیا میں اللہ اس سے اجر عطا فرمائے اور انہیں بھی اللہ رب العالمین ہدایت سے نوازے. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ رب کریم ہم نے جو بھی عبادتیں کی ہیں رمضان المبارک کے مہینے میں، اے اللہ تجھ سے قبولیت کا درجہ عطا فرما دے. رب کریم ہم نے ہم میں سے کسی نے رمضان کا روزہ رکھا، کسی نے قیام اللیل کا اہتمام
اہتمام کیا، کسی نے نماز تراویح پڑھی، کسی نے سنت و نوافل کا اہتمام کیا، اے اللہ کسی نے ذکر و اذکار کیا، کسی نے توبہ و استغفار کیا، اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے ہماری ہر ہر عبادت کو قبول فرما لے۔ ہم میں سے بہت سے لوگ ہیں جو گنہگار ہیں، سیاہ کار ہیں، خطا کار ہیں، اے اللہ پھر بھی ہم تیرے بندے ہیں، اے اللہ ہم تیرے بندے سے الگ نہیں ہے، اے اللہ تیرا نام غفار ہے، تیرا نام غفور ہے، تیرا نام رحیم ہے، ان تمام صفتوں کا وسیلہ سے اے اللہ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں ہمارے گناہوں کی تم مغفرت فرما دے، ہمارے چھوٹے بڑے گناہوں کی تم معافی زندہ رکھ۔ ہم میں سے جو مریض ہے، بیمار کی حالت میں ہے، اے اللہ تجھے شفا کاملہ اور شفا عاجلہ عطا فرما۔ جو اس پریشان حال میں مبتلا ہے، اے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما۔ جو مقروض ہے، اے اللہ تو ان کے قرض چکانے کے لیے تو کوئی انتظام فرما دے۔ الہ العالمین، جو ہمارا جو ہم میں سے لاولد ہے، اے اللہ تو انہیں صاحب اولاد بنا دے۔ ہم میں سے بہت سی بہنیں ایسی ہیں، بہت سی بیٹیاں ایسی ہیں جن کی شادی نہیں ہوئی، اے اللہ تو ان کے لیے مناسب رشتہ کا فرما دے۔ الہ العالمین، ہم میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ہمارے گھر کے حوالے ہو چکے ہیں، ہم نہیں جانتے اے اللہ کس حالت میں ہے، اگر کسی بھی عذاب میں گرفتار فرما دے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرما دے۔ الہ العالمین، جب تک ہمیں زندہ رکھ، اے اللہ ایمان اور توحید کر سے مسلمان اور غیر مسلموں کے درمیان جو نفرتیں ہیں، اے اللہ کو محبت اور الفت میں تبدیل فرما دے۔ اے اللہ ہم میں سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر امن ہو، ہمارے ملک کے اندر برکت ہو، جس طریقے سے حضرت امام نے اس سب کی دعا ہے، ہم نوجوانوں کی دعا ہے، ہم بچوں کی دعا ہے، بس اگلے مل دے ملو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، Yeah.
पार्लियामेंट इलेक्शन में उन्होंने मेरा बोलता असेंबली का अलग रहता पार्लियामेंट रह गया ऐसा पार्लियामेंट में 275,000 आए थे।